بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز فرینڈز فلائٹس آپریشن کی بحالی کے لیے آج سعودی عرب میں دو اہم میٹنگز ہونے جا رہی ہیں نمبر ون پہ یہاں پر آپ کو سکرین پر شو ہو رہا ہے محمد خالد العبد العالی کی ملاقات ہے عبد الرحمن محمد الحسین اور اس کے علاوہ یاسر احمد الحکمی کے ساتھ ان تینوں کی ملاقات ہوگی جو کرونا وائرس کے کیسز ہیں جو کرونا کا ایشو ہے سعودی عربیہ میں جو کرونا کے کیسز کم ہو رہی ہیں کرونا کے ٹاپک پر ان تینوں کی ملاقات ہے دوسرے نمبر پر جو ملاقات ہوگی جو پاکستان کے سفیر ہیں جنرل بلال اکبر ان کی بھی آج ہی ملاقات ہے 19 ستمبر اتوار کے روز جو ان کی گاگا کے ساتھ میٹنگ ہوگی ملاقات ہوگی وہ بھی آپ کو یہاں پر سکرین پر شو ہو رہا ہے ایک بھائی نے سوال کیا سر نیکسٹ میٹنگ کب ہے اور اس کے علاوہ کوئی بات بھی بنی ہے کہ نہیں بنی ہے ستمبر کے مہینے میں جانے کے کوئی چانسز ہوں گے کہ نہیں ہوں گے جس کا جواب دیتے ہوئے جنرل بلال اکبر نے کہا اگلی میٹنگ گاگا کے ساتھ جو ہوگی وہ 19 ستمبر کو ہوگی تو بھی آج 19 ستمبر اتوار کا روز ہے اور اس کے علاوہ آج ہی کے روز دو اہم میٹنگز ہیں ایک جنرل بلال اکبر کی گاگا کے ساتھ میٹنگ ہوگی جو فلائٹس آپریشن کے حوالے سے ہے دوسرے نمبر پر جو سعودی عرب میں کرونا کے کیسز ہیں کم ہو رہی ہیں یا پھر زیادہ ہو رہی ہیں یعنی کہ اس سارے کے سارے ٹاپک کو لے کر ان تینوں کی آج ملاقات ہوگی جو آپ کو میں نے پہلے ہی سکرین پر دکھا چکا ہوں تو بھئی اچھے کے لیے ہی امید رکھنی چاہیے آج جو دو میٹنگز ہوں گی ان دونوں میٹنگز کا جو رزلٹ نکلے بھئی شام کو تو پتہ چل ہی جائے گا وہ سکسیسفلی کامیابی کے ساتھ ایک اچھا رزلٹ نکلے تاکہ بھئی ہم سب کو ایک اچھی خوشخبری سننے کو ملے ویڈیو چلی گئی ہے تو لائک کر دیجیے گا چینل پہ نہیں ہے تو سبسکرائب کر دیجیے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ